इस सूरत को सूरतुल माउन भी कहते हैं, सूरतुद्दीन भी कहते हैं, सूरह अराईत भी कहते हैं। अल्लाह करीम फरमाते हैं अराईत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, क्या आप जानते हैं, क्या आपने देखा अल्लज़ी उस बंदे को युकज़्ज़िबु बिद्दीन जो क़यामत का इनकार करता है, क़यामत को झुटलाता है। क़यामत किसे कहते हैं ये बात समझ लें कि ये जो आदमी फौत हो जाता है ये उस पर मौत आई है, क़यामत नहीं आई। और इस मौत को सारे के सारे बंदे मानते हैं, चाहे किसी फ़िरके से ताल्लुक़ रखता है, चाहे मोमिन है, काफिर है, कोई भी है, इस मौत को मानता है। क़यामत क्या है जिसका लोग इनकार करते हैं? वो ये है कि एक दिन ये सारी कायनात ख़त्म हो जाएगी अल्लाह के हुक्म से। फिर अल्लाह के हुक्म से सबको अल्लाह ताला अपने हुक्म से ज़िंदा करेंगे। ज़िंदा करने के बाद सब का हिसाब किताब लेंगे। अगर किसी ने अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी है तो अल्लाह ताला उसे नेमतें देंगे, अल्लाह ताला उसे जन्नत देंगे, अल्लाह ताला अपनी रहमत से उसको जन्नत की नेमतों से नवाजेंगे और दोज़ख की आग से बचा लेंगे। अगर कोई दुनिया के अंदर अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत करता रहा, अल्लाह और उसके रसूल की पहचान ही नहीं की, अल्लाह को पहचाना नहीं, ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से गुजारता रहा, तो जो कुछ उसने गुनाह किए उनकी अल्लाह ताला क्या देंगे, उसे सज़ा देंगे। यानी दुनिया के जाने के बाद हमें अल्लाह के यहाँ अपनी ज़िंदगी का क्या देना है, हिसाब किताब देना। हर चीज़ के पैदा करने का मकसद है। आपने ये घर बनाया है उसमें रहना मकसद है, दुकान बनाई है उसमें कारोबार करना मकसद है, आपने गाड़ी ली है उसमें सफ़र करना मकसद है, या वैसे ही कोई लेकर के घर में खड़ी कर देता है? कोई नहीं लेता, कोई नहीं लेता। हर काम के करने का कोई ना कोई क्या है, मकसद है। तो क्या इंसान को पैदा करने का कोई मकसद नहीं है कि ये पैदा हुआ है, ज़िंदगी गुजारी है, बाली बच्चे इसके हुए हैं, खाया पिया है, कमाया और फिर चला गया, बस बात ख़त्म? ऐसी बात नहीं, ऐसी बात है। इसके पैदा करने का एक मकसद है। अल्लाह ताला इसका इम्तिहान लेना चाहते हैं कि दुनिया के अंदर आकर ये मेरी पहचान रखता है, मेरे हुक्मों के मुताबिक ये ज़िंदगी गुजारता है या नहीं करता, ये इम्तिहान मकसूद है। तो अल्लाह करीम फरमाते हैं भला आप जानते हैं उस बंदे को जो जुटलाता है क़यामत को। अब क़यामत की समझ आ गई, जो हिसाब किताब का यकीन नहीं रखता, जन्नत दोज़ख का यकीन नहीं रखता। फ़ज़ालिक अल्लज़ी यदउल यतीम, आगे अल्लाह करीम ने निशानी बता दी कि ये वो बदबख्त है जो यतीम को धक्के देता है। ये वो बदबख्त है जो यतीम को धक्के देता है। उस वक्त क्या होता था जब कुरान पाक नाजिल हो रहा है, और आज भी आप देखेंगे आज क्या हो रहा है, आज क्या हो रहा है। देखें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले कोई आदमी फौत हो गया, उसके जो वरासाएं पीछे रिश्तेदार हैं वो उसके माल के ऊपर कब्जा कर लेते हैं। अगर उसके बच्चे छोटे हैं तो उसके माल के ऊपर क्या कर लिया जाता, छोटे बच्चों को नहीं दिया। जिस बेवा औरत को उसका हिस्सा नहीं दिया जाता। अगर बच्चे कुछ बड़े हैं कुछ छोटे हैं तो जो बड़ी औलाद है सारे माल के ऊपर वही कब्जा कर लेती है, और छोटी अपने बहन भाइयों को कुछ भी हिस्सा नहीं देते, खा जाते थे, जुल्म किया जाता था यतीमों। अगर कोई यतीम अपना हक मांगने के लिए आता तो उसे धुतकार दिया जाता, उसकी कोई हैसियत नहीं समझी जाती थी। यह था उस मुआशरे के अंदर। और हमारा क्या हाल, थोड़ा सा हम अपने आप को भी देखें ना। अब क्या हो रहा है, अभी यही हो रहा है। जिसका दांत चलता है, जिसको मौका मिलता है वो हड़प कर जाता है। भाई का भाई हड़प कर रहा है, और बहन का खा रहे, दूसरे रिश्तेदारों खा रहे हैं। हत्ता कि यूं होता है कि फौत शुदा वालिद या वालदा के अंगूठे लगवा लिए जाते। अभी पिछले दिनों चनियोट के अंदर वाकया हुआ है कि पोतों ने दादी को कत्ल कर दिया है जायदाद लेने के लिए। बाकायदा अखबार पे आए, टीवी पे आए, थाने में रिकॉर्ड मौजूद है।
صرف وراثت کے لیے دادی کو کیا کر دیا؟ قتل کر دیا۔ تو اللہ کریم فرماتے ہیں یہ کام کون لوگ کرتے ہیں؟ جو قیامت کے منکر ہیں۔ ایسی بری خصلتیں، بری عادتیں، بری حرکتیں اور درندگی اس بندے کے اندر پیدا ہوتی ہے جو قیامت کو نہیں مانتا، اس بات کا یقین نہیں رکھتا کہ میں نے مرنا ہے، اللہ کو حساب کتاب دینا ہے۔ جس بندے کا یہ عقیدہ ہے کہ میں نے مرنا ہے، اللہ کی حضور پیش ہونا ہے، حساب کتاب دینا ہے، جنت دوزخ ہے، آگ ہے اور جنت ہے، وہ بندہ ایسی حرکت نہیں کر سکتا۔ اسے پتہ ہے میں نے پیش ہونا ہے۔ قاضی ابو الحسن ماوردی اعلام النبوہ کتاب کے اندر واقعہ لکھتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک آدمی فوت ہوا، اس نے ابو جہل کو کہا کہ یہ میرا مال ہے اور میری اولاد میں کیا کر دینا؟ تقسیم کر دینا۔ اپنا وصی مقرر کیا، وصیت کر کے گئے۔ اب ایک دن ایک بچہ آیا ابو جہل کے پاس، اور اس بچے کی غربت کی حالت یہ ہے کہ اس کے جسم کے اوپر کپڑے نہیں۔ وہ بچہ ابو جہل کو آ کر کے کہتا ہے کہ مجھے وہ اپنے باپ کا جو مال ہے آپ کے پاس اس میں سے دے دیں، مجھے ضرورت ہے۔ تو وہ اسے دھکے دے دیتا ہے، دھدکار دیتا ہے، دیتا سردار ہے، حالانکہ کوئی بھوک صرف وہ دنیا کا لالچ، اس نے کیا کر لینا میرا، دھدکار دیا۔ بچہ روتا ہوا واپس جا رہا ہے۔ دوسرے سردار دیکھ رہے ہیں قریشی، شرارت ذہن میں آئی، شرارت کرتے ہیں، بچے کو کہتے ہیں کہ جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، انہیں کہو کہ وہ تمہیں تمہارا مال لے کر دیں اور وہ سفارش کرے، تمہیں مال مل جائے گا۔ انہوں نے یہ شرارت کی تھی سرداروں نے کہ چونکہ ابو جہل کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بڑی سخت دشمنی ہے، اب بچے کے سفارشی بن کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جائیں گے تو ان کی ہوگی جھڑپ، تو ہم مزے کریں گے، دیکھیں گے لڑائی، ہم دیکھیں گے اور انجوائے کریں گے۔ یہ دیکھ رہے ہیں، بچے کو کیا پتا، بچے نے بات سنی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلا گیا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرا والد فوت ہو گیا تھا، اس نے وصیت کی تھی، ابو جہل کے پاس ہمارا مال ہے، اور آپ میری حالت دیکھ رہے ہیں، میرے جسم کے اوپر کپڑے نہیں ہیں اور وہ مجھے مال نہیں دے رہا، آپ مجھے لے کر دلوائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے۔ یہ نہیں دیکھا کہ یہ کوئی اچھے گھرانے کا ہے تو سفارش کروں گا میری واہ واہ ہوگی، نہیں، غریب آیا تب بھی چلے، درمیانہ آیا تب بھی چلے، امیر آیا تب بھی چلے، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ حکم دیا کہ مجھے غریبوں میں تلاش کرو، مجھے کن میں تلاش کرو؟ غریبوں میں تلاش کرو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، چل دیے، بے لباس بچہ، کوئی تن پہ کپڑا نہیں ہے، چلے گئے۔ ابو جہل کو کہا اس کا مال دو، ابو جہل نے کہا جی دیتا ہوں، اور دے دیا۔ اب وہ سردار جو بیٹھے ہوئے تھے تماشا دیکھنے کے انتظار میں، وہ ابو جہل کو تانا مارتے ہیں، بچہ لے کر جا رہے ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی تماشا نہیں ہوا، کوئی لڑائی نہیں ہوئی، کوئی جھگڑا نہیں ہوا۔ وہ ابو جہل کے پاس ہے، ابو جہل لگتا ہے اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ دیا ہے۔ نہیں میں نے نہیں چھوڑا۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں، تو نے نہ چونکی نہ چرانکی اور سارا مال اٹھا کر کے دے دیا جو اس کا بنتا تھا۔ ابو جہل کہتا ہے کہ اگر میں کچھ بھی حرکت کرتا، کچھ بھی بولتا، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اسلحہ تھے دونوں طرف اور میرے پیٹ میں وہ داخل کر دیتے۔ اللہ کی مدد تھی، فرشتے تھے۔ آج بھی اللہ کی مدد موجود ہے، آ سکتی ہے، ہم چلیں تو صحیح، ہم بے سہارا کی مدد کے لیے چلیں تو صحیح، غریبوں کی مدد کے لیے چلیں تو صحیح، انشاءاللہ ہمارے ساتھ اللہ کی کیا آئے گی؟ مدد آئے گی۔ تو اللہ کریم کیا فرماتے ہیں کہ جو قیامت کو نہیں مانتا اس کی نشانی کیا ہے؟ یتیم کو کیا دے گا؟ دھکے دے گا، جھڑکے گا، اس کا حق کھائے گا، اس کا مال اسے نہیں دے گا۔ دوسری نشانی اللہ کریم نے فرمایا وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ، غریب کو، مسکین کو، محتاج کو کھانا کھلانے پر بھی ترغیب۔ ایک ہے خود غریب کو کھانا کھلانا، اچھا خود نہیں کھلا سکتا، اپنے بہن بھائیوں کو کہہ دے، اپنے والدین کو کہہ دے، دوسرے رشتہ داروں کو کہہ دے، کسی اور کو ترغیب دے دے
یار وہ غریب ہے، اس کو کیا ہے، کوئی تعاون کرو، کوئی مدد کرو۔ اللہ کریم فرماتے ہیں کہ وہ خود رہ گیا، کسی دوسرے کو بھی نہیں کہتا کہ اس کے ساتھ کیا کر دو، تعاون کر دو۔ یار وہ بیمار ہے، اس نے دوائی لینی ہے، اس کے ساتھ کیا کر دو، تعاون کر دو۔ معلوم ہوا غریب کو، محتاج کو کھانا کھلانا بہت بڑا کیا ہے، ثواب ہے۔ قرآن پاک سورہ